الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الدوسري قال الله تعالى فرماتها: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. صدق الله العظيم. الله تعالى حضور اكرم صلى الله عليه وسلم پر حجۃ الوداع کے موقع پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری حج فرما رہے تھے اس وقت اللہ تعالیٰ کی وحی آتی ہے. اس میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے کہ آج کا دن ایسا دن ہے کہ آج کے دن میں نے اس دین کو جس دین کو دے کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس امت کے پاس بھیجا گیا تھا اس دین کو ہم نے مکمل کر دیا. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ آج کا دن ایسا دن ہے کہ آج کے دن اس دین کو مکمل کر دیا گیا ہے. اور پھر اسلام کی جو نعمت تھی یا پھر اس دین کی اور ہدایت کی جو نعمت تھی اس نعمت کی تکمیل ہو چکی ہے. یعنی اس کے بعد آج کے دن کے بعد دینی احکام جتنے تھے دینی مسائل جتنے ہیں اور پھر دین کے اندر اور جتنے بھی طرح کے طور طریقے ہیں ان تمام طور طریقوں کو آج کے دن مکمل کر دیا گیا ہے. اس کے بعد دین میں کسی طرح کی کمی بیشی جائز نہیں ہے. کسی کو کوئی حق نہیں ہے کہ وہ اپنی طرف سے دین میں اب کوئی بات پیدا کرے کوئی نیا مسئلہ پیدا کرے یا پھر کوئی نئے طور طریقے ایجاد کرے. اس کی اب کسی کو اجازت نہیں ہے. اور ایک دوسری آیت تلاوت کی گئی اس میں اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد بتایا فرمایا نقل کیا گیا کہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں وَعَتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا کہ اے امت مسلمہ اے پوری امت مسلمہ مسلم قوم اللہ تعالیٰ کی مضبوطی کو اللہ تعالیٰ کی جو رسی ہے اس کو مضبوطی سے تھامے رکھو اللہ تعالیٰ کی جو رسی ہے اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو اور وَلَا تَفَرَّقُوا. اس کے بعد پھر کہہ رہے ہیں کہ اے مسلم قوم آپس میں ٹکڑے ٹکڑوں میں مت بٹ جاؤ آپس میں فرقے مت بنا لو اور اللہ تعالیٰ کی جو رسی ہے اس کو مضبوطی سے پکڑے رہو. اور پھر اللہ تعالیٰ اپنا احسان یاد دلا رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت پر یہ احسان کیا کہہ رہے ہیں کہ وَاذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً اور اس وقت کو یاد کرو یعنی اسلام آنے سے پہلے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنائے جانے سے ذرا سا پہلے کا وقت یاد دلایا جا رہا ہے کہ اس وقت کو یاد کرو إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ وہ وقت یاد کرو جب تم لوگ آپس میں دشمن بنے ہوئے تھے. یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ جب آیا اس سے ذرا سا پہلے کا زمانہ یا پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی بنائے جانے سے پہلے کا زمانہ اس زمانے کو یاد کرو کہ کس طرح کی دشمنیاں تمہارے دلوں میں پنپ رہی تھی کس طرح کے تم لوگ آپس میں دشمن بنے ہوئے تھے. اس زمانے کا حال یہ تھا کہ آپس میں خاندان خاندان کی ایسی ایسی جنگیں ہوتی تھی کہ نسلوں اس میں گزر جاتی تھی نسلیں اس میں برباد ہو جاتی تھی لیکن وہ جنگ ختم ہونے کا نام نہیں لیتی تھی. اس طرح کی عجیب عجیب دشمنیاں تھیں جس کے واقعات ہمیں تاریخ کی کتابوں میں اور سیرت کی کتابوں میں ملتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ اپنے احسان کو یاد دلا رہے ہیں کہ اس وقت کو یاد کرو جب تم لوگ آپس میں دشمن تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمت کے ذریعے سے تم لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا. یعنی اسلام جب آیا جب لوگ مسلمان ہوئے تو ایسے ایسے قبیلے جو آپس میں اس طرح کی دشمنی تھی کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آپس میں کبھی یہ لوگ مل سکتے ہیں لیکن جب یہ لوگ مسلمان ہو گئے تو پھر اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا ہوا کہ یہ دونوں دشمن جو تھے آپس میں صرف ایک کلمے کی وجہ سے صرف ایک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے کی وجہ سے آپس میں ایسے بھائی کی طرح بن گئے کہ جس طرح کے ایک گھر کے ایک باپ کے دو بیٹے ہوتے ہو. آپس میں اپنے گھر میں دونوں نے یہ کر دیا کہ ایک ہی گھر میں دونوں رہ رہے ہیں ایک ہی دونوں کے کسی اپنا اپنا مال بھی نہیں ہے. ایک آدمی کماتا ہے تو کہتے ہیں کہ میرے مال میں تمہارا بھی حق ہے جو چاہے لے لو. یعنی آج کل اگر ہم لوگ دیکھتے ہیں تو ہمارے بھائیوں کے اندر بھی اتنی محبت نہیں ہوتی جس طرح کی ان کے اندر محبت پیدا ہو گئی تھی. تو اللہ تعالیٰ اسی احسان کو یاد دلا رہے ہیں کہ وَاذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ اس وقت کو یاد کرو جب تم لوگ آپس میں دشمن تھے پھر اللہ تعالیٰ نے تمہارے دلوں میں محبت پیدا کر دی اور پھر اس کی نعمت کے ذریعے سے اس کے احسان سے تم لوگ آپس میں ایک دوسرے کے بھائی بھائی بن گئے. اور پھر اس وقت تم لوگ تباہی کے دہانے پر تھے یعنی تم لوگ تباہ ہونے کے قریب قریب تھے
جنگیں ایسی چلتی تھی کہ نسلیں نسلیں اس میں برباد ہو جاتی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ پھر اللہ تعالیٰ نے اس جنگ سے، اس دشمنی سے اور پھر اس تباہی سے تم لوگوں کو بچا لیا. یعنی یا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو جب بھیجا ہے تو اس امت کو ایک بنا کر بھیجا ہے اور کہا ہے کہ اس امت کے کسی ایک فرد کے لیے بھی جائز نہیں کہ وہ اجتماعیت سے ہٹے. یعنی امت جس پلیٹ فارم پر جمع ہو چکی ہے، امت جس پلیٹ فارم پر جمع ہو چکی ہے، جس مسئلے پر متحد ہو چکی ہے، پھر کسی بھی شخص کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ پھر اس سے الگ ہو یا پھر کوئی اپنے لیے الگ نیا مسئلہ بنا لے، اپنے لیے کوئی نیا عقیدہ بنا لے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کسی کے لیے جائز ہی نہیں ہو سکتا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے دین کو مکمل کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ دین مکمل ہو چکا ہے اور جتنی اس کے مسائل ہیں، کیونکہ دین کے اصل دو بنیاد ہیں، دین کی دو بنیاد ہوتی ہے. ایک ہوتا ہے عقیدے کا مسئلہ، یعنی انسان کا عقیدہ. عقیدہ کیا ہوتا ہے کہ اسلام اللہ تعالیٰ جو ہے ایک مسلمان ہونے کا سب سے پہلا بنیاد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا. اسلام کی بنیاد یہ ہوتی ہے، عقیدہ یہ ہے کہ ہمارا خالق مالک جو ہے، ہماری عبادت کے لائق جو ذات ہے وہ بس اللہ تعالیٰ کی ذات ہے اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے رسول ہیں. یہ ایک بنیادی عقیدہ ہوتا ہے. اس کے بعد پھر ایک عقیدے کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ایک دنیا میں ہم لوگ جب زندگی گزار کے چلے جائیں گے تو پھر اس کے بعد آخرت کی زندگی ہوگی، یعنی قیامت کے بعد کی زندگی. یہ بھی عقیدے کا مسئلہ ہے. یعنی ہر انسان، ہر ایک مسلمان، جو بھی مسلمان ہے اس کے لیے اس بات کا اقرار کرنا ضروری ہے کہ مرنے کے بعد کی بھی ایک زندگی ہے جس میں ہم کو جا کر دنیا میں کیے ہوئے اعمال کا حساب دینا ہے. کیونکہ اگر کوئی مسلمان اس بات سے انکار کرتا ہے اور صرف یہ کہتا ہے کہ جو زندگی ہے ہماری بس یہ دنیاوی زندگی ہے، اس کے بعد کوئی زندگی نہیں ہے، تو حقیقی معنوں میں وہ مسلمان ہی نہیں ہے، چاہے وہ جتنی بھی نمازیں پڑھ لے، چاہے جتنی بھی عبادت کر لے، لیکن وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. کیونکہ ایک مسلمان، اس کے لیے بنیادی عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ وہ مسلمان اسی وقت ہوگا جب وہ آخرت پر بھی ایمان رکھتا ہو. یہ رہا عقیدے کا مسئلہ. اور اس کے بعد پھر عقیدوں کے مسئلے میں آتا ہے تقدیر کا معاملہ. یعنی تقدیر بھی، جو اچھی اور بری تقدیر ہوتی ہے ہمارے ساتھ دنیا میں، جو بھی حالات پیش آتے ہیں یہ سب کچھ لکھا جا چکا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے طے ہے. یہ رہے عقائد کے مسائل. اس کے بعد اسلام کا جو دوسرا بنیادی عقیدہ ہے وہ مسائل کا ہے. یعنی ایک تو عقائد کا مسئلہ، اس کے بعد ایک تو مسائل ہے. مسائل اس میں یہی سب ہوتے ہیں دنیا میں عبادات کے سلسلے میں. عبادات چاہے وہ بدنی ہو، چاہے وہ مالی ہو، یا پھر چاہے اور وہ معاشرتی اعتبار سے ہو. کیونکہ انسان جب گھر میں بھی ہوتا ہے اور وہ اسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق گھر والوں کے ساتھ اپنا سلوک کرتا ہے، رویہ اختیار کرتا ہے، یا پھر وہ بازار میں ہوتا ہے، یا پھر اپنے دوست احباب کے ساتھ ہوتا ہے، تو یہ سب بھی عبادات میں شمار ہوتے ہیں. کیونکہ ایک مسلمان جو ہوتا ہے، مسلمان کی پوری زندگی عبادت ہوتی ہے، عبادت ہوتی ہے. یہاں تک کہ حدیثوں میں یہ آتا ہے کہ ایک مسلمان جب سوتا بھی ہے تو اگر وہ دعا پڑھ کر سوتا ہے اور یہ نیت کر کے سوتا ہے کہ میں یہ اس لیے سو رہا ہوں کہ اس سے مجھے جو نشاط ملے گی، چستی ملے گی، بدن ریفریش ہوگا، اس کے ذریعے سے میں آئندہ کل دین کی خدمت کروں، یا پھر آئندہ کل میں اٹھ کر اپنے گھر والوں کی خدمت کر سکوں، اگر اس نیت کے ساتھ کوئی سوتا ہے تو اس کا سونا بھی عبادت میں لکھا جاتا ہے. تو یہ رہا عبادت کا مسئلہ. یعنی مسائل نماز ہے، روزے ہیں، عقائد ہیں، یا پھر اس طرح کی اور بھی جتنی چیزیں ہیں. تو پھر اب ہم کو ایک سچا پکا مسلمان ہونے کے لیے ان تمام چیزوں کو سیکھنی چاہیے، ان تمام چیزوں کا علم حاصل کرنا ہم پر ضروری ہے. ایک تو سب سے پہلے اپنے عقیدے کی درستگی، جو کہ الحمدللہ ایک مسلمان ہونے کے ناطے تقریباً ہر ایک مسلمان کا یہ عقیدہ ہوتا ہے کہ ہمارا خالق اور مالک، ہمارا پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے اور ہم لوگ اسی کی عبادت کرتے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اس کے علاوہ اور کسی کے آگے سر جھکانا جائز نہیں ہے. یہ ہر ایک مسلمان کا عقیدہ ہوتا ہے. اور پھر اس کے بعد پھر قیامت کی جو زندگی ہے اس میں بھی ہر ایک مسلمان یہی عقیدہ رکھتا ہے، یہی اپنا یقین رکھتا ہے کہ مرنے کے بعد ہم کو حساب دینا ہے. اس کا بھی کوئی بڑا مسئلہ نہیں، ہر مسلمان کے دل میں یہ بات ہوتی ہی ہے. لیکن جہاں تک رہی انسان کے مسائل کے سلسلے میں، انسان کو جو دنیا میں عبادات کرنی ہوتی ہیں اس کے سلسلے میں، تو اس کے سلسلے میں انسان کو سیکھنا پڑتا ہے. کیونکہ دین کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کو اسی طرح سے ہم سیکھ لیں یا پھر الٹک کوئی چیز اپنی طرف سے کرنے منمانی کرنے لگے اور پھر دین کو ہم کھلونا اور اپنا جیسے کھلواڑ بنا کر رکھ دیں. کیونکہ جب انسان چھوٹی سی چیز بھی دنیا میں کرنا سوچتا ہے، جیسے کہ موبائل ہی چلانا ہو، آج کل بچہ بھی چلا رہا ہے، لیکن اس کے لیے بھی کمپنیاں جو ہوتی ہیں، کمپنیاں اس کا بھی ایک اس کو استعمال کرنے کا پورا طریقہ دی، ایک بک کی شکل میں دی ہوتی ہے.
यानी अगर हम कोई चीज इस्तेमाल कर रहे हैं तो कंपनी जब कोई चीज बनाती है तो वो किस तरह से उसको इस्तेमाल किया जाएगा, जब अगर उसको इस्तेमाल करेंगे जिस तरह कंपनी बताई हुई है तो उस पर उस चीज का सही इस्तेमाल होगा, लेकिन अगर हम उसको छोड़कर अपनी मनमाने तरीके से कोई चीज इस्तेमाल करने लगे तो फिर वो चीज बिगड़ कर रह जाती है। जैसे गाड़ी ही चलाना हो, अगर हम लोग कहते हैं कि नहीं मैं गाड़ी कंपनी जिस तरह से बताई उस तरह नहीं चलाऊंगा, मैं किसी दूसरे तरह से चलाऊंगा, मैं जिस तरह चाहता उस तरह चलाऊंगा, तो ये कभी मुमकिन नहीं है कि कभी आपकी गाड़ी आगे बढ़े, और ना फिर अगर कभी गाड़ी आगे भी बढ़ती है तो जाकर उसका अंजाम जो होगा वो गिर कर हादसे का शिकार हो जाएगा। जब दुनियावी छोटी चीज जो हम लोग रोजाना देख रहे होते हैं, अपने हालात को अपना इर्द गिर्द देख रहे होते हैं, या फिर हम लोग खुद उसको मश्क कर रहे होते हैं, इन चीजों में सीखे बगैर या फिर कंपनी के जो बताए हुए तरीके हैं उन तरीकों को जाने बगैर उसका इस्तेमाल मुमकिन नहीं, तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि दीन जो कि हमारी दुनिया के लिए भी और आखिरत की भी कामयाबी का जामिन है उसको हम सीखे बगैर अपनी मनमानी तरीके से जिंदगी गुजार लें। उसके लिए अल्लाह ताला ने हमारे लिए एक हिदायत की किताब उतारी है कुरान, और फिर उसको समझाने के लिए अल्लाह ताला ने हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा ताकि वो आकर कुरान की आयतें पढ़कर उम्मत को समझाएं, फिर उनकी जो तशरीह थी वो हदीस की किताबों में उनको मुदव्वन किया गया, उनको हदीस की किताबों में जमा किया गया, और फिर वही कुरान की तशरीह हदीस कहलाने लगी। फिर उसके बाद उलमा ने उनकी तशरीह की, यानी हदीसें भी ऐसी थी जिसको हासिल करना इतना आसान नहीं था, या फिर हदीसें जमा भी नहीं थी, अलग अलग सहाबी के पास अलग अलग हदीसें थी, तो फिर खुद सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने उनके बाद फिर आने वाले उलमा इकराम और अइमा इज़ाम ने उन हदीसों को जमा किया। उन हदीसों को जब जमा करके पेश किया तो अब हमारी जिम्मेदारी यह है कि उलमा ने जो कुछ हमको सीधा एक रास्ता दिखा दिया, एक प्लेटफॉर्म हमको दिखा दिया कि अब अगर दीन पर चलना है तो ये तुम्हारे लिए सीधा रास्ता है, इस रास्ते पर चलोगे कामयाब हो जाओगे, अगर इस रास्ते को छोड़कर खुद से तुम लोग अपनी मनमानी जिंदगी गुजारना चाहोगे तो फिर तुम लोग दीन का मजाक बनाकर रख दोगे, दीन को खिलवाड़ बनाकर रख दोगे, और फिर कुरान का भी मजाक होगा और हदीसों का भी मजाक होगा, और उस तरह से सिर्फ इंसान नफ्स परस्ती और अपने मनमानी जिंदगी गुजारेगा, वो फिर दीन और इस्लाम के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजार सकता। इसलिए एक हदीस है या फिर कुरान है, सहाबा करम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन भी जब किसी एक आयत को लेते थे तो फिर वो भी जाकर जो बड़े सहाबा थे या फिर जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो जिनके पास हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वो मजलिसों में बैठ कर पढ़ चुके होते थे, सहाबा करम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन भी उनके पास जाकर फिर उस आयतों को उन अहादीस को समझते थे कि इस आयत का और इस कौल का क्या मतलब है। ऐसा नहीं था कि हर कोई किसी कोई आयत मिल जाती, जबकि वो अरबी जानने वाले लोग थे, अरबी जानने वाले, उनकी जुबान में कुरान उतर रहा था, उस वक्त भी सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन को यह फिक्र होती थी कि वो खुद उसका इल्म हासिल करें, इसकी तशरीह को समझें कि इसका इसको बताने का राज क्या है और इसके अंदर और क्या क्या मसाइल है, क्योंकि जो मसाइल होते हैं वो मसाइल इतनी आसानी से हर किसी के समझ में आने वाले नहीं होते। एक तो होता है कि हम अगर कोई चीज देख रहे होते हैं तो बहुत सारी चीजें ऊपर से ऊपर हम लोग को समझ में आ जाती है, लेकिन उसके अंदर और कुछ मसाइल होते हैं जो साहिब इल्म होते हैं, साहिब बसीरत होते हैं, बस वही समझ सकते हैं। तो अगर हमको उन असरार रुमूज को जानना है तो फिर हमको उनकी तरफ रुजू करना पड़ता है, क्योंकि खुद अगर हम दुनियावी मामलात में भी देखें तो जैसे कि बिजनेस वगैरह का मामला है या फिर और कोई भी मामला होते हैं तो जो चीजें जो कॉमन होती हैं वो हर कोई इंसान हासिल कर लेता है, लेकिन एक जो बड़ा बिजनेसमैन हो या फिर कोई महंगी से महंगी चीज हो या फिर कोई इस तरह की चीज हो जिसका फायदा बहुत ज्यादा हो तो वो हर किसी के हाथ में नहीं आती, उसका बहुत ज्यादा एहतमाम किया जाता है, उसके जानने वाले लोग होते हैं, उसके बाद फिर जाकर वो चीज किसी खास आदमी को मिलती है। जब दुनियावी मामला में इस तरह का मसला है तो फिर दीन का मामला हम लोग इतना आसान क्यों समझ चुके हैं, किस तरह से समझ सकते हैं। दीन के मामलात में भी बहुत सारे मसाइल ऐसे होते हैं जिसको हमको जाकर किसी के पास समझना होता है। तो इसके लिए जब दीन को कुरान और हदीस जो थी उनको जमा किया गया, फिर उसके जरिए से मसाइल मुस्तबत किए गए, क्योंकि उसके बाद इस्लाम का दायरा जब फैलने लगा, तरह तरह के हालात आने लगे और फिर तरह तरह के मसाइल उसमें ईजाद किए गए, तो फिर उलमा ने सब मिलकर किसी एक मसले पर इज्तिमा कर लिया और फिर उसको फिका कहा जाने लगा।
یعنی دین کو سمجھ کر جو ایک پلیٹ فارم دیا گیا، فقہ کا نام دیا گیا، تاکہ اس کے ذریعے سے لوگ صحیح دین کے راستے پر چل سکیں۔ اب اگر انسان کوئی چاہتا ہے کہ ہم دین پر چلے، سیدھے راستے پر چلے، تو اب اس شخص کے لیے ضروری ہے کہ وہ کسی نہ کسی فقہ کو مانے اور پھر وہ فقہ کے علم کو حاصل کرے اور پھر اس پر عمل کرے۔ اب بھی اگر ہم کہیں کہ ہم خود قرآن کو خود سے پڑھ کر اس سے ہم لوگ مسئلہ نکال سکتے ہیں، یا پھر حدیث کو ہم لوگ خود سے پڑھ کر حدیث سے مسئلہ حاصل کر سکتے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی مسئلے ہو، تو پھر یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ کیوں ممکن نہیں ہے؟ اس لیے کہ سب سے پہلے تو ہمیں عربی آتی نہیں ہے۔ اگر عربی آتی بھی ہے تو اصل جو عربی کے مفہوم بھی، عربی میں جو مفہوم ہوتے ہیں، معنی ہوتے ہیں، عربی زبان بہت وسیع زبان ہے، بہت پھیلی ہوئی زبان ہے، ایک ایک لفظ کے کئی کچھ نہیں تو 60-70 معنی بھی آتے ہیں۔ ایک لفظ جو ہوتا ہے، ایک لفظ کے 60-70 معنی بھی آتے ہیں۔ تو اس طرح کی اتنی وسیع زبان، اس طرح کی پھیلی ہوئی زبان، اس کو اگر ہم لوگ تھوڑا سا سمجھ لیں پھر بھی مسائل حل کرنا ہمارے لیے ممکن نہیں ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ عربی میں ہے صلات، صلات کے معنی کون نہیں جانتا، صلات کے معنی ہوتے ہیں نماز، لیکن خود قرآن میں بھی صلات کے معنی کہے گئے کہ صلات کے معنی درود بھی ہوتے ہیں۔ جیسے کہ آیت ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی، اللہ تعالیٰ اور فرشتے جو ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ تو اگر ہم لوگ صرف قرآن کو لے کر خود سے مسئلہ سمجھنے بیٹھ جائیں تو پھر ہمارے لیے یہی راستہ کھل جائے گا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے جس طرح نماز کا حکم دیا ہے، ہم لوگ صلات کے لفظ کو پکڑ لیں اور کہہ لیں کہ صرف درود پڑھنے سے نماز ادا ہو جاتی ہے، کیونکہ لفظ تو وہی ہے لیکن اس کے استعمال ہم لوگ کو سمجھنا چاہیے، اور وہ کسی عام انسان کے وہاں سمجھ میں آنے والی باتیں نہیں ہیں۔ اس کے لیے ہم کو علماء کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے ہم کو ائمہ کی ضرورت پڑتی ہے، اس کے لیے ہم کو مفقہین اور مجتہدین کی ضرورت پڑتی ہے، جو دین کے اندر تفقہ پیدا کرتے ہیں اور دین کو سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، اور پھر ہمارے ائمہ اعظام ہیں، یعنی جس طرح سے چار مسالک ہیں، یعنی امام ابو حنیفہ، ان کا ایک مسلک ہے جس کو حنفی کہتے ہیں، اس کے بعد پھر امام مالک ہیں جن کے ماننے والوں کو مالکی کہتے ہیں، ان کے بعد پھر امام شافعی ہیں جن کے ماننے والے کو شافعی کہا جاتا ہے، ان کے بعد پھر امام احمد بن حنبل ہیں جن کے ماننے والوں کو حنبلی کہا جاتا ہے۔ یہ چار فقہ کے ایسے مسالک ہیں جن کو بالکل مدون کیا گیا ہے اور ہر طرح کے مسئلے ان کے اندر جمع کیے جا چکے ہیں۔ اب انسان کو ضروری ہے کہ اگر کسی مسئلے کو سمجھنا ہے، جیسے میں نے مثال دی، اس کے علاوہ اور بھی مثال ہے، جیسے صوم ہے، صوم عربی میں کہتے ہیں روزے کو، لیکن اگر ہم لوگ اس کے ظاہری معنی دیکھنے جائیں تو صوم کے معنی آتے ہیں کسی چیز سے رک جانے کے۔ اب اللہ تعالیٰ نے ہم کو حکم دیا ہے کہ روزہ رکھا جائے، آدمی کا حکم ہے کہ روزہ رکھو، سومو۔ اب اگر ہم لوگ اس کے ظاہری معنی دیکھنے بیٹھ جائیں، یا پھر اس کے ظاہری معنی کو دیکھ اگر یہ کہنے لگے مجھے عربی آتی ہے، میں بھی مسئلہ سیکھ سکتا ہوں، میں بھی مسئلہ بیان کر سکتا ہوں، تو پھر یہی کہہ دے کہ اگر کسی چیز سے رک جاتے ہو، یا پھر ایک گھنٹے کے لیے بھی تم کھانے پینے سے رک گئے، تو تمہارا روزہ ہو گیا۔ یا پھر حج، حج کے معنی بھی عربی میں آتے ہیں ارادہ کرنے کے، کسی چیز کا ارادہ کرنا، یا پھر خاص طور پہ کعبۃ اللہ کا ارادہ کرنا، اس کے معنی ہو گئے حج کے۔ اگر ہم لوگ یہی سوچ لیں کہ میں خود مسئلہ بیان کر سکتا ہوں، تو پھر ظاہری معنی دیکھ کر یہی مسئلہ آئے گا کہ اگر کوئی کسی چیز سے رک گیا تو سمجھو کہ اس کا روزہ ہو گیا، کوئی کسی نے ارادہ کر لیا تو سمجھو اس کا حج ہو گیا، تو اس طرح سے دین کا مذاق بن جائے گا، دین کا کھلواڑ بن جائے گا۔ اس لیے اگر کوئی کسی دین پر صحیح طریقے سے چلنا چاہتا ہے تو اب اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ چاروں مسالک میں سے جو میں نے ابھی بیان کیے، چاروں مسالک میں سے کسی ایک مسلک پر اس پر عمل کرنا ضروری ہے، کیونکہ ان جتنے بھی اس کے مسائل ہیں، چاہے وہ جدید ہو یا قدیم ہو، ان تمام کے جو اصول ہوتے ہیں، یعنی جو اس طرح اس مسئلے تک پہنچنے کا راستہ ہوتا ہے، ان تمام چاروں ائمہ نے ان کو مدون کر دیا ہے، اور یہ کسی ایک آدمی کا کام نہیں ہے بلکہ بہت سارے علماء اس پر اجتماع کر چکے ہیں۔ اس لیے اب اگر کسی کے لیے ذریعے کوئی چاہتا ہے کہ دین پر چلے، اسلام پر اس کی زندگی گزرے، تو اب اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ کسی نہ کسی مسلک کی اتباع کرے، کسی نہ کسی مسلک کی پیروی کرے۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ میں بھی خود اپنے لیے مسئلہ نکال سکتا ہوں، یا پھر میں خود اپنے لیے کوئی مسئلہ خود قرآن اور حدیث سے نکال سکتا ہوں، تو پھر وہ اسلام اور دین سے مسئلہ نہیں نکالے گا بلکہ وہ دین کا مذاق بنا کر رکھ دے گا، دین اس کے ہاتھ میں کھلونا اور کھلواڑ بن جائے گا۔
आजकल हम लोग देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द और हमारे आस पास बहुत सारे ऐसे लोग पाए जाते हैं जो कहते हैं कि हम कुरान और हदीस से मसला निकाल सकते हैं, हमें किसी और की जरूरत नहीं है। लेकिन एक इंसान की जिंदगी पर हम गौर करते हैं तो इंसान को पैदा होने से लेकर मरने तक इंसान खुद कुछ नहीं है, उसको किसी न किसी की जरूरत पड़ती ही रहती है। इंसान खुद कुछ नहीं है, जब वो पैदा होता है जरा बड़ा होता है तब भी घर में माँ बाप की जरूरत होती है, घर में माँ बाप जो कह रहे हैं उनकी पैरवी कर रहा है। उसके बाद जब वो तालीम के मैदान में आता है तो फिर उसको असातिज़ा की पैरवी करनी पड़ती है। कोई एक तालिबे इल्म हो, चाहे वो स्कूल का हो या मदरसे का हो, अगर वो कहता है कि नहीं उस्ताद जैसे कह रहे हैं वो सही नहीं है, मैं अपनी जिंदगी गुजारूंगा, तो फिर कौन ऐसे टीचर है या कौन ऐसे उस्ताद है जो उनको फिर अपने पास रखेंगे। इसलिए पैदा होने से लेकर बड़े होने तक, उसके बाद फिर बड़े होते हैं तालीम हासिल करते हैं, तो पूरी तालीमी जिंदगी किसी न किसी की पैरवी करते हुए गुजारनी पड़ती है, किसी न किसी की इत्तिबा करते हुए गुजारनी पड़ती है। उसके बाद जब फिर वो किसी और फील्ड में आता है, चाहे वो कहीं जॉब कर रहा हो या चाहे वो अपना खुद का कोई बिजनेस कर रहा हो, तो उनके जो उसूल हैं बिजनेस के, मार्केट के जो उसूल होते हैं, वो उनकी पैरवी करता है तभी वो एक कामयाब बिजनेसमैन बन सकता है या फिर कारोबारी जिंदगी में वो आगे बढ़ सकता है। क्योंकि अगर जो उसके उसूल हैं या फिर मार्केट के जो रूल्स हैं अगर वो उनको फॉलो नहीं कर रहा है, वो कहता है कि मैं अपनी तरफ से अपनी मार्केटिंग करूंगा, मैं अपनी तरफ से अपना बिजनेस चलाऊंगा, तो फिर कौन है जो उसके उसका खरीदार बनेगा, कौन उसका कस्टमर बनेगा, और फिर कोई भी उसका साथ नहीं देगा। इसलिए हमको शुरू से लेकर आखिर तक इंसान की ऐसी खिलकत हुई है, अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसा बनाया है कि वो हर मैदान में किसी न किसी की पैरवी करता है, किसी न किसी को फॉलो करता है, तभी वो आगे बढ़ता है। लेकिन आजकल हम लोग देखते हैं कि हमारे इर्द गिर्द बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोग कहते हैं कि खुद हम कुरान और हदीस से मसला निकाल सकते हैं, कुरान और हदीस हमारे लिए हुज्जत है, उसके अलावा और कोई चीज हमारे लिए हुज्जत नहीं है। लेकिन अगर ऐसे लोग हैं तो उनके लिए भी, अगर वो कुरान और हदीस को भी हुज्जत मानते हैं तो उसमें भी उनको किसी न किसी की पैरवी करना जरूरी है, किसी न किसी की पैरवी किए बगैर वो कुरान और हदीस को समझ भी नहीं सकते। इसलिए कि कुरान जो है, कुरान में भी जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में कुरान नाजिल हुआ, उस वक्त की अरबी जो थी बगैर एराब की अरबी थी, यानी जबर ज़ेर पेश जो आजकल हम लोग कुरान में देखते हैं, इस तरह का जबर ज़ेर पेश कुछ भी नहीं था कुरान में, न नुक्ते उसमें होते थे, बल्कि सिर्फ ऐसी लिखाई होती थी कि ना उसमें कोई नुक्ते हो ना जबर ज़ेर पेश हो। उसके बाद आते आते हज्जाज बिन यूसुफ ने, जो कि कूफा का रहने वाला था, ना मक्के का रहने वाला था, ना मदीने का रहने वाला था, और ना किसी उस इलाके का रहने वाला था, बल्कि वो कूफा का रहने वाला था, और उसने आकर कुरान में जबर ज़ेर पेश लगवाया। तो अगर हम लोग आज कुरान पढ़ रहे हैं तो हम लोग अभी भी हकीकी मायने में उसकी पैरवी कर रहे हैं कि जब उसने हमको एक उसूल बना के दे दिया और हमको इस तरह से एक प्लेटफॉर्म लाकर दे दिया, तो आज हम लोग इतना आसानी से कुरान पढ़ रहे हैं। अगर हम लोग कहते हैं कि हम लोग किसी की पैरवी नहीं करेंगे, हम लोग बस कुरान की मानेंगे, तो कुरान भी हमारे लिए पढ़ना इतना आसान नहीं होगा, आसान क्या मुमकिन ही नहीं होगा। और अगर अहादीस के लिए भी कहते हैं तो अहादीस में भी सही बुखारी हो, सही मुस्लिम हो, या फिर और भी सिहाह सित्ता की किताबें हो, या फिर उसके अलावा और दीगर हदीस की किताबें हो, इसमें भी अगर हम लोग अमल करना चाहते हैं, हकीकी मानों में अगर उस पर अमल करना चाहते हैं, तो उस पर भी जो हदीस सही है या फिर ज़ईफ है, या फिर हदीस पर और भी जो हुक्म लगते हैं, उस पर भी अइमा ने जो उसूल बयान किए हैं उसकी हमको पैरवी करनी ही पड़ेगी, वरना उसके बगैर हमें कभी ऐसा मुमकिन ही नहीं कि हम लोग सही रास्ते पर चल पाए। इसके लिए अल्लाह ताला ने भी बहुत सारी आयतें कुरान में ऐसी बयान की जिसमें यही कहा गया कि अगर आप लोगों को सीधे रास्ते पर चलना है तो आप उनकी पैरवी कीजिए जो सालिमीन में से हैं। हम लोग रोजाना नमाज में सूरह फातिहा पढ़ते हैं, उसमें हम लोग खुद ये दुआ करते हैं, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, यानी हम अल्लाह ताला से दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह हमें तो सीधे रास्ते पर चला। फिर उसके आगे क्या कह रहे हैं, सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, उन लोगों के रास्ते पर चला दे जिस पर तेरा इनाम हुआ है, किन लोगों पर तेरा इनाम हुआ है, यानी किन पर इनाम हुआ है, नेकोकार बंदों पर और जो सालिकीन है उन बंदों पर। और अल्लाह ताला ने दूसरी जगह भी यही फरमाया, वत्तबे सबील मन अनाब, उन लोगों की पैरवी करो। अगर आप लोग सीधा रास्ता, सीधे रास्ते पर चलना चाहते हो, हकीकत में कामयाब होना चाहते हो, तो उन लोगों की पैरवी करो जो अल्लाह ताला की तरफ रुजू होते हैं।
یعنی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کون ہوتے ہیں؟ جو اللہ تعالیٰ کے نیک بندے ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو صالحین میں سے ہیں، وہی لوگ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہو سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ آپ لوگوں کو بھی ان کی پیروی کرنا ضروری ہے۔ یعنی قرآن میں اور بعض آیتیں ایسی بھی ہیں کہ جس میں یہ کہا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کو چھوڑ کر اور کسی کی پیروی نہ کی جائے۔ لیکن یہ حکم کس کے لیے ہے، ہم کو یہ سمجھنا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ پر یہ ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو اللہ تعالیٰ کا جو فرمان نازل ہو چکا ہے اس کو چھوڑ کر اب کسی کی پیروی کرنا صحیح نہیں ہے، کسی کی پیروی نہیں کی جائے۔ یہ حکم ان لوگوں کے لیے ہے جو اس کے مسائل کو سمجھ سکتے ہوں، جو قرآن کے مسائل کو سمجھ سکتے ہوں اور پھر جو احادیث ہیں ان کی تشریح کو سمجھ سکتے ہوں، ان لوگوں کے لیے پھر یہ جائز نہیں کہ وہ پھر کسی کی پیروی کریں۔ لیکن جو لوگ سمجھ نہیں سکتے ان لوگوں کے لیے لازم ہے کہ وہ پھر ان لوگوں کی پیروی کریں، ان لوگوں کی اتباع کریں جو ان احکام کو جانتے ہوں، جو ان مسائل کو جانتے ہوں۔ اور پھر قرآن میں اور ایک جگہ ارشاد فرمایا گیا، یعنی جیسے کہ نماز میں بھی ہوئی آیت تلاوت کی گئی کہ وہ من الناس من یقول آمنا باللہ وباليوم الآخر وما هم بمؤمنین، یعنی وہ لوگ جو خود کو کہتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں لیکن وہ ایمان والوں کے ساتھ ہوتے ہی نہیں ہیں۔ ایمان والے جس چیز کی پیروی کر رہے ہیں، جس احکامات کی پیروی کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اس سے ہٹ کر ہیں، ہم لوگ یہ سب نہیں مانتے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ من الناس من یقول آمنا باللہ وباليوم الآخر وما هم بمؤمنین، لوگ آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہیں، قیامت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ لوگ ایمان والے نہیں ہیں۔ اس کے بعد پھر بہت ہی سخت الفاظ کہے جا رہے ہیں کہ یخادعون اللہ والذین آمنوا، یہ لوگ مسلمانوں کے ساتھ مل کر یہ کہتے ہیں کہ ایسا ہی سمجھتے ہیں کہ یخادعون اللہ، یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو دھوکہ دے رہے ہیں اور پھر وہ لوگ جو ایمان لے آئے ان کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ وما یفعلون الا انفسهم، لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ لوگ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں، لیکن اس کا انہیں علم نہیں ہے، اس کا انہیں احساس تک نہیں ہے۔ یعنی جو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ میں مسلمان ہوں یا پھر مسلمانوں کے ساتھ ہوں اور پھر میں دین پر عمل کر رہا ہوں، ان کا ایک خوش فہمی ہوتی ہے کہ میں قرآن اور حدیث کو سمجھ لیا، میں پڑھ لیا اور میں دین پر عمل کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں وما یخدعون الا انفسهم، یہ لوگ صرف اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں لیکن اس کا انہیں احساس نہیں ہوتا۔ اس کے بعد پھر ان کے لیے کہا گیا کہ سب سے پہلے اسلام میں یہ ہے کہ اسلام میں بگاڑ ہرگز پسند نہیں کیا جاتا، کہ دین میں دنیا میں بگاڑ پیدا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کئی جگہ پر بارہا یہ کہا ہے کہ ان اللہ لا یحب الفساد ان اللہ لا یحب المفسدین، یعنی اللہ تعالیٰ دین دنیا میں بگاڑ کو چاہتا ہی نہیں ہے۔ لیکن جب اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں جو کہ اجماع امت سے ہٹ کر، امت جس پلیٹ فارم پر جمع ہو چکی ہے اس سے ہٹ کر اپنے لیے نیا راستہ نکال لیتے ہیں، تو پھر ان کے لیے کہا گیا ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ دین میں یہ دنیا میں بگاڑ پیدا مت کرو، لا تفسدوا فی الارض، روئے زمین پر فساد پیدا مت کرو، تو پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ تو اصلاح چاہتے ہیں، ہم لوگ بگاڑ پیدا کرنے والے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حقیقت میں وہی لوگ فساد مچانے والے ہیں اور پھر جس کا انہیں علم نہیں ہے۔ اس کے بعد پھر اگر ان سے کہا جاتا ہے وہ یقین لهم امنوا كما امن الناس، جب ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ جس طرح سے تمام لوگ پوری امت ایمان لے آئی ہے یا پھر اپنے علماء کو مان رہی ہے، ان علماء نے جو مسائل بیان کیے اس کو قبول کرتی ہے، اس کو مانتی ہے اور اس پر عمل کرتی ہے، اس طرح آپ لوگ بھی ایمان لے آئیے، اپنا عقیدہ اسی طرح بنا لیجیے یا پھر انہی احکامات پر عمل کر لیجیے، تو کہتے ہیں کہ کیا ہم لوگ اس طرح ایمان لے آئے جس طرح بیوقوف لوگ ایمان لے آئے ہیں؟ یعنی وہ لوگ جو خود کو مجتہدین اور فقیہ اور پتہ نہیں کیا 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 سمجھتے ہیں، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ ان لوگوں کی طرح جو لوگ کسی ائمہ کی پیروی کر رہے ہیں، کسی امام کو مان رہے ہیں اور ان کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کر رہے ہیں، جب اس پر عمل کرنے کے لیے کہا جاتا ہے تو وہ لوگ جواب میں یہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے یہ بیوقوف لوگ ایمان لے آئے ہیں، کیا ہم لوگ اس طرح سے ایمان لے آئے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ پھر کہتے ہیں الا انہم سفہاء، یہ بات یاد رکھو کہ بیوقوف یہ تمام لوگ نہیں ہے جو ایک دوسرے کی پیروی کر رہے ہیں، بلکہ وہی لوگ ہیں جو اپنی نفس کی پیروی کر رہے ہیں۔ الا انہم سفہاء ولکن لا یعلمون، کہ یاد رکھو سن لو کہ بیوقوف لوگ وہی ہیں، پاگل پن انہی کے اندر ہے لیکن اس بات کا انہیں علم نہیں ہے۔
تو جب اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ کا حکم ہم پر واضح ہو چکا ہے, قرآن کی دلیلیں ہمارے سامنے ہیں کہ اگر انسان کو ہم لوگ کیونکہ ہم کو ابھی دوسری جگہ دیکھنے کی ضرورت نہیں, ہم کو خود اپنے اندر جھانک کر دیکھنا ہے کہ جب اگر کوئی مسئلہ ہمارے سامنے پیش ہوتا ہے تو کیا ہم لوگ خود اس مسئلے کو شرعی احکامات کے مطابق, جو دین ہے دین کے احکامات کے مطابق اس مسئلے کو حل کر سکتے ہیں؟ خود ہمیں اپنے آپ سے سوال کرنا ہے, ہمیں کہیں ادھر ادھر جانے کی ضرورت نہیں ہے, اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ کیا میرا علم اس رتبے کو پہنچ چکا ہے, اس مقام کو پہنچ چکا ہے, کیا میں اتنا بڑا عالم یا مفتی بن چکا ہوں کہ خود میں اپنے سامنے پیش آنے والے مسائل کو حل کر سکتا ہوں؟ اگر ہمارا جواب ہاں میں ہے تو بہت اچھی بات ہے کہ اگر ہمارا اندر اتنا علم پختہ ہو چکا ہے کہ جو بھی مسئلے پیش آتے ہیں میں قرآن و حدیث کو سامنے لے کر, قرآن اور حدیث سامنے رکھ کر وہ مسئلہ حل کر سکتا ہوں, شریعت نے جو کچھ حکم بتایا ہے اس حکم کو میں نکال سکتا ہوں, تو پھر بہت ہی مبارک اور بہت ہی اچھی بات ہے کہ وہ لوگ پھر ان کے لیے ضروری ہے کہ وہ خود سے مسئلہ حل کر لیں. لیکن جو لوگ قرآن اور حدیث سے مسئلہ خود نکال نہیں سکتے, جو بھی مسائل آتے ہیں آج کل, خود کاروباری معاملات جو ہوتے ہیں, بزنس کے معاملات جو ہوتے ہیں, یہ ایسے ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ ایک عام سوچ رکھنے والا انسان دین کے احکامات کو ان سب چیزوں میں جان ہی نہیں سکتا. تو اب وہ کوئی کہتا ہے کہ میں خود اس میں دین کے مسئلے کو قرآن اور حدیث کے ذریعے سے نکال لوں گا, تو پھر وہ ہرگز کبھی ایسا نہیں کر سکتا, کیونکہ سب سے پہلے اس کو تو عربی آتی نہیں ہے, عربی آتی بھی ہے تو دین کے جو اصول و قواعد ہیں اور دین کے جو احکامات ہیں وہ اس کے دماغ میں آنے والی باتیں نہیں ہیں. تو پھر ایسے لوگوں کے لیے ہرگز یہ جائز نہیں کہ وہ خود سے اپنے آپ کو کہیں کہ میں میرے لیے قرآن اور حدیث کافی ہے اور اس کے علاوہ اور میں کسی کی بات نہیں مانتا. بہت سارے لوگ ہوتے ہیں ہمارے درمیان جو یہ کہتے ہیں کہ مجھے اس کے علاوہ اور کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, نہ کسی امام کی ضرورت ہے نہ کسی علماء کی ضرورت ہے, بلکہ خود قرآن اور حدیث میرے لیے کافی ہے. تو پھر ایسے لوگوں کے لیے بس یہی ہے کہ وہ لوگ اپنے آپ کی پیروی کر رہے ہیں, اپنے نفس کی پیروی کر رہے ہیں, اور پھر اپنے نفس کی جو پیروی کر رہے ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہی ہوگا, کیونکہ جو اپنے نفس کی پیروی کرتا ہے پھر وہ اور کسی کی نہیں مانتا. آج کہتے ہیں قرآن و حدیث کی مانتے ہیں, لیکن جب قرآن و حدیث جب ان کی سمجھ میں ہی نہیں آئے گا تو پھر قرآن و حدیث کی کس طرح سے مانیں گے؟ تو پھر وہ ایسے ایسے لوگوں کی پیروی کرتے ہیں جب ائمہ کو ماننا چھوڑ دیتے ہیں, ائمہ کے اوپر سے ان کا اعتقاد ان کا یقین جو ہے اٹھ جاتا ہے, تو پھر وہ طرح طرح کے بہت سارے لوگوں کی پیروی کرنا شروع کر دیتے ہیں, اور پھر اس طرح سے آگے بڑھتے بڑھتے پھر وہ ایک وقت ایسا آ جاتا ہے کہ وہ نہ کسی کو مانیں گے اور نہ پھر کسی کی سنیں گے, کسی طرح ان کو چین ہی نہیں آتا. وہ کہتے ہیں کہ ہم کو کسی کی ماننا ہی نہیں ہے, اور یہاں سے ان کو قرآن اور حدیث بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا ہے, تو پھر وہ اپنے آپ کو اپنے نفس کے حوالے کر دیتے ہیں کہ جس طرح میرا دل چاہے گا میں اس طرح اپنی زندگی گزاروں گا. تو اس لیے اب ہم پر ضروری ہے کہ ہم لوگ خود اپنا جائزہ لیں, اور پھر اپنے ائمہ جو ہیں یا پھر ہم چاہے کسی بھی مسلک پر عمل کر رہے ہیں اس کو مضبوطی سے تھامے رہیں, اور پھر علماء اکرام جو ہوتے ہیں ان سے اپنا رابطہ استوار رکھیں, علماء اکرام سے اپنے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں. بس اسی بات پر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو حق ہے اس حق کو ہمارے سامنے واضح کرے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, ربنا تقبل منا ما كان صالحا واصلح لنا ما كان فاسدا, اللهم اهدنا واهد بنا واهد الناس جميعا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا ارحم الراحمين, ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم, برحمتك يا ارحم الراحمين. بسم الله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القران المجيد, اليوم اكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اور ایک دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها, صدق الله العظيم. اللہ تعالیٰ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر
حجۃ الوداع کے موقع پر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آخری حج فرما رہے تھے،